औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं हूं उज़ैर अहमद ख़ान और आप देख रहे हैं अब्लाग टीवी। सबसे पहले तो हम अपने व्यूअर्स को और तमाम अहले वतन को और तमाम उम्मत मुसलमा को हम ईद मुबारक कहते हैं। ये हज अकबर था और हज मबरूर हुआ। अल्लाह ताला सबके हज कबूल फरमाए जिन्होंने हज किए हैं और जिन्हें अल्लाह की ज़ात अभी तक रोज़ा रसूल या हरम पाक नहीं लेकर गई। अल्लाह ताला उनके सबब पैदा करे ताकि वो भी रोज़ा रसूल की ज़ियारत करें और हरम पाक की ज़ियारत करें और हज जैसे फरीज़े से अदायगी हासिल करें। आमीन सुम्मा आमीन। आज ईद का दिन है। वैसे तो बहुत खुशियों का दिन होता है, मगर चूँकि जहाँ में शादी और गम तमाम है, ये तमाम चीज़ें चलती ही रहती हैं। इस खुशी के मौके पे हमारा मुल्क तो यकीनी तौर पर माशी एतबार से गम की हालत में ही डूबा हुआ है। आज हम यहाँ आपको बताएंगे कि श्रीलंका में जो हुआ वो आखिर क्या वजह हुई। हमसे एक साल बाद 1948 में आज़ादी पाने वाला श्रीलंका आज इस हालत को क्यों पहुंचा के वो दिवालिया हो चुका है। जी हाँ, ये वो मुल्क है जजीरा नुमा, इंतहाई सरसब्ज और शादाब, जिसकी दुनिया भर में पत्ती जो है कीनिया की वो मशहूर है। ये पत्ती और दारचीनी की जो है दुनिया की तकरीबन 82% ज़रूरियात जो है ये पूरी करता है। यहाँ पर इतनी दारचीनी पैदा होती है। यहाँ पर टूरिस्ट आते हैं। 48 से पहले ये पुर्तगालियों के और फिर ये बरतानिया के ज़ेर तहत रहा और उनकी ग़ुलामी करता रहा। जब कई सौ साल वहाँ ग़ुलामी के काटे, वहाँ आखिर आज़ादी की चिंगारी भड़की और फिर होते होते 1948 को इसने अपनी आज़ादी का ऐलान कर दिया। इनका कौमी निशान जो है वो शेर है, जैसा कि आप झंडे पर भी देख सकते हैं कि वहाँ शेर बना हुआ है। और दुनिया में सबसे ज़्यादा हाथी भी श्रीलंका ही में पाए जाते हैं। ये दुनिया का वाहिद मुल्क है जहाँ सड़कों पर सबसे ज़्यादा तवज्जो दी जाती है और वहाँ सबसे ज़्यादा पैसा लगाया जाता है। फिर सारा कुछ होने के बाद ऐसे क्या मामलात हो गए, आप बिहाइंड द स्क्रीन या हमारे पीछे चलते हुए आप सारी वो विजुअल आप देख सकते हैं जो कि श्रीलंका के हैं कि कितनी बेहतरीन शामें हैं, कैसे ढलते उभरते सूरज है, कैसे ग्रीनरी है, कैसे साहिल समंदर है। और फिर हम आपको ये भी बताते हैं कि यहाँ पर मुख्तलिफ ऐसी रिवायात हैं, कहते हैं कि यहाँ पर वो पहाड़ भी है जहाँ पर हज़रत आदम अलैहिस्सलाम उतरे थे जब अल्लाह ताला ने उन्हें दुनिया में भेजा था। उस पहाड़ पर एक पाँव का निशान भी बना हुआ है और कहते हैं कि वो हज़रत आदम अलैहिस्सलाम का पाँव का निशान है। बहरहाल वहाँ बुद्ध मत चूंकि इनका मजहब है, वो कहते हैं कि उनके बुद्ध मत का है और भी दीगर मज़ाहिब हैं, वो हर एक का अपना अपना नज़रिया है। बहरहाल ज़्यादा बात यही कही जाती है कि हज़रत आदम अलैहिस्सलाम जब दुनिया में आए थे तो अल्लाह ताला ने उन्हें यहाँ पर ही भेजा था। ये जजीरा नुमा मुल्क है। ये जब इसने आज़ादी हासिल की, इसने तरक्की की, ये चलता रहा, लेकिन 3-4 साल के दौरान ऐसे हालात पैदा हो के मुल्क तबाही और बर्बादी की जानिब हो गया। और आखिर एक ऐसा वक्त आया जब अवाम तंग हो गई, वहाँ डॉलर ख़त्म हो गया, वहाँ पे रुपया ख़त्म हो गया, वहाँ क़ुव्वत ख़रीद ख़त्म हो गई और अवाम जब बाहर निकली है तो उसका कोई भी सामना नहीं कर सका। उन्होंने वज़ीर आज़म हाउस को नजर आतिश कर दिया, हंगामे बर्पा कर दिए, ऐवान सदर में घुस गए, सदर में दाखिल हो गए, वहाँ के स्विमिंग पूल में डुबकियाँ लगाई, वहाँ के किचन में गए, वहाँ उनके ऐशो इशरत देखे। जिस मुल्क की कौम भूखी मर रही हो, जहां पैसा ना हो खाने के लिए, जहां डॉलर ना हो, जहां पर पेट्रोल ना हो, जहां मखसूस गाड़ियों को महदूद कर दिया है पेट्रोल के लिए, और वहां सदर वजीर आजम के आप महलात देखें कि जद्दी पुश्ती ये लोग चले आ रहे हैं कि वहां पर कितनी अय्याशी है। मगर वहां की फोर्सेज ने फिर सदर को बचाकर जो है वहां से निकाला और वो बहरी जहाज में बैठकर फरार हो गए और उन्होंने इस्तीफा भी दिया। लेकिन क्यों ऐसे हालात हुए? इस वजह से हुए कि वहां पर भी थोड़ी सी हम आपको सिमिलरिटी बताते हैं पाकिस्तान और श्रीलंका की। वहां पर भी एक कई दहाइयों से एक ही खानदान जो है आबाद था, जिसने अपनी नस्लें पुश्तें कुश्तें सारी आबाद कर ली थी, कारोबार खड़े कर लिए थे, दुनिया में सरमायाकारी कर ली थी। यही कुछ हालात हमारे मुल्क में भी हैं। 30 साल से सिर्फ 2 ही खानदान जो हैं इस मुल्क पर बरा जमा हैं।
یا تو کبھی میاں برادران کی حکومت ہوتی ہے یا کبھی پیپلز پارٹی کی حکومت ہوتی ہے۔ ہمارا ملک بھی کبھی کہتے ہیں کہ دیوالیہ ہونے کے قریب پہنچ چکا ہے، کبھی کہتے ہیں دیوالیہ ہونے سے ہم نے بچا لیا ہے، کبھی کہتے ہیں کہ IMF سے ہمارے معاملات طے ہو چکے ہیں، ہمیں پیسے ملنے والے ہیں، کبھی کہتے ہیں کہ اس کی شرائط ہیں وہ رک گئی ہیں۔ جگہ جگہ جاتے ہیں، سعودی عرب جاتے ہیں، امارات جاتے ہیں، چین جاتے ہیں، ساری کوششیں کرتے ہیں، مگر خاطر خواہ پیسہ کہیں سے نہیں ملتا۔ اگر ملتا بھی ہے تو اسے وہی جو ماضی کا پیسہ ہے اس کی تاریخیں ایکسٹینڈ کر دی جاتی ہیں کہ ہاں وہ جو ہے پیسہ رکھا رہے۔ ہمارے ملک کے حالات بھی کچھ سری لنکا سے مختلف نہیں، خاکم بدہن۔ اللہ تعالیٰ ان حالات سے محفوظ رکھے کہ وہاں پر ایسے حالات پیدا ہوں، لیکن حکمرانوں کو یہ فیصلہ کرنا پڑے گا کہ خدا نخواستہ وہ پاکستان کو سری لنکا تو نہیں بنانے جا رہے۔ اصل مسئلہ کیا ہے؟ یہاں اس وقت پاکستان میں لیڈرشپ ہے جو عوام کو لیڈ کر رہی ہے، لیکن سری لنکا میں کوئی لیڈرشپ نہیں تھی۔ وہاں جب صدر گیا، وزیر اعظم گیا، کام ختم ہو گیا، عوام منہ زور ہو گئی۔ ابھی دوسرے اینڈ پہ عمران خان ایک لیڈر کی حیثیت سے سامنے آئے ہیں، وہ قوم کو کنٹرول کر رہے ہیں اور وہ بتا رہے ہیں کہ حالات کو بہتر بنایا جائے۔ کیسے بنایا جائے؟ ایک واحد مطالبہ ہے کہ شفاف انتخابات کرائے جائیں اور عوام جس کو چاہے اس کو وہ حکومت دے دے، لیکن یہ حکومت ابھی تک کڑی ہوئی ہے۔ یہ دیکھ لیں سری لنکا جو ہے وہاں کے واقعات ہمارے لیے ایک سبق آموز ہیں۔ اگر جس وقت عوام کا کوئی لیڈرشپ نہ ہو، اگر خدا نخواستہ عمران خان کو کچھ ہوتا ہے اور لیڈر نہیں رہتا، تو پھر آپ سری لنکا کی مثال بالکل سامنے رکھیں کہ جب عوام منہ زور ہو جائے، اسے آگے کوئی لیڈ کرنے والا نہ ہو، کوئی بتانے والا نہ ہو، کوئی روکنے والا نہ ہو، تو وہ پھر اسی طرح منہ زور گھوڑے کی طرح چڑھ دوڑتے ہیں اور انہیں کچھ نہیں نظر آتا۔ مہنگائی اتنی ہے، اسی وجہ سے ہم نے کہا تھا شروع میں کہ یہ عید جو ہے خوشی کی بھی ہے، خوشی اور غم توام ہوتے ہیں۔ توام کا مطلب جڑواں ہوتے ہیں کہ ساتھ ہی ساتھ ہوتے ہیں۔ یہ عید اتنی مہنگائی کی عید ہے کہ اس وقت قربانی کرنا تو درکنار ہے۔ عید کے دن سبزی کھانا ہی مشکل ہے، روٹی کھانا ہی مشکل ہے۔ غربا پر یہ عید جو ہے ایک پہاڑ بن کر ٹوٹی ہوئی ہے۔ بچوں کے پہننے کے لیے کپڑے نہیں ہیں، جوتے نہیں ہیں، گھر کے اخراجات نہیں ہیں، والدین سے بچے کپڑے مانگتے ہیں، عیدی مانگتے ہیں۔ آپ دیکھ لیں گزشتہ 2-3 مہینے میں کہ اس بھوک، افلاس اور غربت اور بچوں کی خواہشات سے تنگ آتے ہوئے، گھریلو معاملات سے تنگ آتے ہوئے کتنے لوگوں نے خودکشیاں کی، کتنے والدین نے اپنے بچے مار دیے، کتنے والدین خود ہی تختہ دار پر چڑھ گئے مہنگائی کی وجہ سے۔ کہیں ماں کہتی ہے کپڑے لے دو تو شوہر اسے مار دیتا ہے، کہیں بھوک ہوتی ہے تو ماں باپ زہر دے کے مار دیتے ہیں۔ کتنا بڑا المیہ ہے، یہ کیسی ریاست ہے؟ اسلامی جمہوریہ ریاست ہے، یہاں کس کی سنوائی ہے؟ عوام کو کوئی حقوق نہیں مل رہے ہیں۔ حالات کو بہتر کرنا ہوگا۔ اگر حالات اسی طرح چلتے رہے تو آپ بیک گراؤنڈ میں چلتے ہوئے ویژول دیکھ سکتے ہیں کہ سری لنکا کی عوام نے کس طرح دھاوا بولا صدر ہاؤس پہ۔ اللہ نہ کرے ہمارے حالات ایسے نہیں ہیں، ہمارے ادارے مضبوط ہیں، ہماری عدالتیں جو ہے وہ انصاف دے رہی ہیں، ہمارے ملک میں سو کالڈ صحیح کچھ نہ کچھ جمہوریت ابھی موجود ہے، اپوزیشن کو سنا جا رہا ہے، حکومت بھی موجود ہے۔ حکومت میں تھوڑا اور قوت برداشت پیدا کرنا ہوگا، کیونکہ ہمیشہ حکومت جو ہے وہ دیندار ہوتی ہے، وہ دینے والی ہوتی ہے، اپوزیشن لینے والی ہوتی ہے۔ اپوزیشن تو ہمیشہ شور مچاتی ہے، وہ تنقید کرتی ہے، میڈیا بھی تنقید کرتا ہے، اس تنقید کو برداشت کرنا پڑتا ہے۔ تعمیر کے لیے، بہتری کے لیے، نہ کہ کسی کو پابند سلاسل کر کے اس کی آواز کو گھونٹ دیا جائے۔ جب آواز کو گھونٹ دیا جاتا ہے تو پھر آواز یہ اور زور سے اٹھتی ہے، اور جس کو آپ دبانا چاہتے ہیں لوگ اور عوام اس کو زیادہ سننا چاہتے ہیں۔ صرف ضرورت اس امر کی ہے کہ آپ متحد اور متفق ہو کر کسی ایک پلیٹ فارم پر بیٹھیں اور جو درپیش مسائل ہیں اس کو حل کریں۔ صرف اگر ایک ہی مسئلہ ہے، جو ہمارے مقتدر ادارے ہیں، جو ہماری اسٹیبلشمنٹ ہے، وہ قدم بڑھائے۔ ہم بار بار اس بات کو کہتے ہیں کہ وہ بڑھائیں اور سب کو اکٹھا بٹھائیں، کیونکہ ان کے بغیر یہ مسائل نہیں چل سکتے۔ انتخابات ہوں، شفاف انتخابات ہوں، انصاف پر مبنی انتخابات ہوں، اور اس کے بعد پھر جس کو بھی ہے وہ حکومت پہ بٹھائے، پھر وہ حکومت اپنا لاہ عمل طے کرے کہ اس نے کیسے حکومت چلانی ہے، کیسے ملک چلانا ہے، خزانے میں کیسے پیسے آنا ہے۔ اس کے ساتھ ہی آپ ہمیں اجازت دیجیے، اپنا خیال رکھیے گا اور ساتھ اپنے اس چینل
کا بھی بیل آئیکن دبانا نہ بھولیے گا، اور اگر ویڈیو پسند آئے تو لائک اور شیئر بھی کیجیے گا۔ اپنا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔